अस्सलाम वालेकुम। 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। गांव राजो दीरो में नजफ शाह, जाहिद शाह और दीगर सैयद लाशारियों के घरों में मोहम्मद लाशारी, गुल मोहम्मद लाशारी के घर पर इंतहा पसंदी के तशद्दुद, लाशारी बिरादरी के 3 जख्मी अफराद के साथ एक खातून परी लाशारी मोहम्मद लाशारी को भी जख्मी किया। पीएसपी कस्बों कुरान पाक लेकर और कहा कि हम अपने घरों में बगैर किसी जुर्म के गरीबों पर तशद्दुद किया। हमने एसएसपी दादू, डीएसपी पटकुल मोहम्मद से मुतालबा किया कि गरीबों को इंसाफ फराहम किया जाए। मांझीपुर बलोचिस्तान अवामी पार्टी का अहम इजलास ज़ेर सदारत तहसील सदर सैयद नवीद अहमद शाह में मुनक्किद हुआ, जिसमें जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद फहीम भंगर, नायब सदर रहमतुल्लाह खोखर के अलावा मोहम्मद नवाज खोसा, मीर फहद अजीज मरहटा, मोहम्मद शोबान कटोहर, माजिद अली खोसा, अली अहमद चन्ना, कदर हुसैन खोखर, गुलाम हुसैन, शेख जहूर अहमद बरोही, मोहम्मद अदरीस अबड़ो के अलावा कसीर तादाद में मेंबरान ने शिरकत की। इजलास में मांझीपुर के मसाइल और बीएपी की मकबूलियत और उसमें शमूलियत के अलावा मीर सलीम अहमद खान खोसा के तरक्याती कामों के हवाले से बातचीत की गई और पार्टी को मजीद फाल बनाने के हवाले से मुशावरत भी की गई। एसएसपी कंबर शहदाद कोट इमरान कुरैशी की तरफ से मुकर्रर किया हुआ 15 टीम के इंचार्ज एसआईपी करीमुल्लाह खरोड़ जो कंबर के शहरियों को बिला जवाज तंग कर रहा है। आने जाने वाले मोटरसाइकिल वालों को चेकिंग के बहाने थाने ले जाता है, वहां रिश्वत लेकर छोड़ देता है और उन्हें एसएसपी की धमकियां देता कि अगर रिश्वत नहीं दोगे तो अब चालान कर दिया जाएगा। इस अमल के खिलाफ गोपांग नौजवान इत्तेहाद कंबर की तरफ से जिनाह बाग कंबर से हाथों में प्ले कार्ड्स उठाकर गोपांग नौजवान इत्तेहाद के झंडे लेकर प्रेस क्लब के सामने कमेटी मेंबर गोपांग नौजवान इत्तेहाद के रहनुमाओं मुश्ताक गोपांग, सदाम हुसैन गोपांग, सरवर गोपांग, अली गुल गोपांग, नादिर अहमद अब्दुल कदीर और अली जेब गोपांग की रहनुमाई में एहतजाजी मुजाहिरा करके 15 इंचार्ज कलीमुल्लाह खड़ो को हटाया जाए और कंबर की आवाम को बचाया जाए कि सख्त नारेबाजी की गई। रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा कि हम आईजी सिंध, डीआईजी लाड़काना, डीआईजी रेंजर्स, वजीर आला सिंध और जिले इंतजामिया से मुतालिबा करते हैं कि जल्द अज जल्द कलीम खड़ो को हटाकर किसी ईमानदार ऑफिसर को मुकर्रर करके कंबर की आवाम पर रहम किया जाए, वरना गोपांग नौजवान इत्तेहाद की तरफ से सख्त एहतजाजी तहरीक चलाई जाएगी। खुशाब में जिले इंतजामिया एसओपीज पर अमल कराने के लिए मुतहर्रिक बाहुक्म जनाब मोहतरमा डिप्टी कमिश्नर मुसर्रत जबीर साहिबा ने हिदायत जारी की कि कोई भी शादी हॉल एसओपीज के खिलाफ न करे, वरना उसके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। इस पर अमल करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर नोमान हैदर साहब ने अपनी टीम के हमरा जोहराबाद के मुख्तलिफ शादी हॉल्स और रेस्टोरेंट्स का विजिट किया। दौरान विजिट गवर्नमेंट पंजाब की तरफ से जारी करदा हिदायत की रोशनी में 1 डिश पॉलिसी और कोविड-19 एसओपीज की पाबंदी और अमल दरामद को खास तौर पर चेक किया गया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर नोमान महमूद साहब ने महकमा सेहत की तरफ से जारी करदा हिदायत की खिलाफ पर 3 शादी हॉल्स को सील कर दिया और जनाब असिस्टेंट कमिश्नर नोमान महमूद साहब के हुक्म पर ग्रैंड कैसल मैरिज हॉल के मालिकान के खिलाफ कानून की खिलाफ वर्जी करने पर एफआईआर रजिस्टर करवा दी गई। एसपी सदर हफीजुर रहमान बुगटी की सरबराही में मुतहर्रिक गैंग्स के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी। सुंदर पुलिस की कार्रवाई, मोटरसाइकिल चोर गैंग गिरफ्तार। मोटरसाइकिल चोर गैंग के 3 मुलजिमान सरगना, बाबर उर्फ बाबरी समेत अली रजा और दिलदार गिरफ्तार। मुलजिमान के कब्जे से 4 चोरीशुदा मोटरसाइकिल्स और नकदी बरामद। मुलजिमान के कब्जे से वारदातों में इस्तेमाल होने वाला असलहा, 3 पिस्टल्स और गोलियां भी बरामद। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तहकीकात के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया। जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयां जारी रहेंगी। एडवोकेट इसरार अहमद कुरैशी की जानिब से जिला शहीद बेनजीराबाद के वकला की सिंध पार्क काउंसिल की इलेक्शन के हवाले से अहमद अब्बास मैरिज हॉल सकरन में इलेक्शन मुहिम प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी सिंध पार्क काउंसिल मेंबर के कैंडिडेट एडवोकेट जियाउल हसन लंजार थे। प्रोग्राम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा रईस नूर अहमद लाखो और जिला शहीद बेनजीराबाद, तालुका दौलतपुर और तालुका सकरन की वकला बिरादरी ने बड़ी तादाद में खुसूसी शिरकत की। प्रोग्राम का आगाज कुरान पाक की तिलावत से किया गया। कुरान पाक की तिलावत की साथ सकरन प्रेस क्लब के सीनियर सहाफी और कालम निगार काजी जावेद सनाई ने हासिल की। प्रोग्राम में स्टेज के फराइज SEDF के चेयरमैन अब्दुल हमीद अराई ने अदा किए। प्रोग्राम में आने वाले मेहमानों को मुहतसिब आला खान मोहम्मद जरदारी ने इस्तकबालिया पेश किया। प्रोग्राम में आने वाले मेहमानों को सिंध की सकाफत अजरक के तोहफे पेश किए गए। इस मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुका सकरन के रहनुमा मंजूर अहमद सयाल ने मेहमान खुसूसी एडवोकेट जियाउल हसन लंजार को अजरक का तोहफा पेश किया। इस मौके पर सिंध
بار کونسل ممبر کے کینڈیڈیٹ ایڈوکیٹ ضیاء الحسن لنجار نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وکلاء کے ویلفیئر کے لیے یہ الیکشن ہوتے ہیں، اس میں جو لیڈر سلیکٹ ہو کر آتے ہیں کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں، جمہوریت کی بات کرتے ہیں، اور ہمیشہ سندھ کے وکلاء نے جمہوریت کے لیے بڑی قربانیاں دی۔ آخر میں ایڈوکیٹ اسرار احمد قریشی کی جانب سے مہمانوں کو عشائیہ دیا گیا۔ شکر گڑھ کی ڈی ایس پی سرکل کی نگرانی میں قانون کی دھجیاں اڑا دی گئیں۔ قانون کے رکھوالے قانون شکن بن گئے۔ ظفروال تحصیل کے اہلکار گنڈا گردی سٹی شکر گڑھ میں دہشت پھیلاتے رہے۔ نجی مارکیٹ کے مالک کے اغوا کی کوشش، پیسے لے کر چھوڑا، انصاف ملنا ناگزیر۔ مارٹ پر بدماشی کرنے والے ظفروال کے اہلکاروں کو بچانے کے لیے ڈی ایس پی شکر گڑھ سرگرم، اس کی سربراہی میں مجھے انصاف نہیں مل سکتا، سائل کی دہائی۔ تھانہ ظفروال کے 4 اہلکاروں کی دوسری تحصیل میں آ کر اندھیر نگری سول کپڑوں میں نجی کمپنی مارٹ میں داخل ہو کر طوفان، بدتمیزی، مارٹ کے مالک اور عملے کو گندی گالیاں، موبائل فون چھین لیے، دھکے دے کر ساتھ چلنے کی ضد پر ہراساں کرتے رہے۔ بعد ازاں آس پاس کی گلیوں میں گھماتے رہے، دھکے دے کر بغیر نمبر گاڑی میں ڈال دیا، بعد میں پیسے لے کر چھوڑ دیا گیا۔ ہم نے متعلقہ ادارے وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، صدر پاکستان کو بھی درخواست ارسال کی، لیکن ہمیں ڈی ایس پی شکر گڑھ ندیم یاسین سے انصاف کی توقع نہیں تھی اور نہ ہی ہے۔ اعلیٰ حکام نوٹس لیں، ہم پاکستانی ہیں، ہماری تذلیل کی گئی ہے۔ آس پاس کے لوگ منہ دیکھتے رہے۔ ڈپٹی کمشنر صوبت پور ببر خان کاکڑ کی خصوصی ہدایت پر عوام کو سستی اور معیاری اشیاء خورونوش کی فراہمی کے لیے اسسٹنٹ کمشنر مانجھی پور عبدالکریم بگٹی کی جانب سے سستا بازار کا انعقاد کیا گیا۔ بازار میں گوشت، مچھلی، سبزی، چوزوں اور دیگر اشیاء خورونوش اور دیگر روزمرہ استعمال کی اشیاء کے سٹال لگائے گئے تھے۔ اس موقع پر انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر مانجھی پور عبدالکریم بگٹی نے تحصیلدار محمد خان لہڑی، پٹواری سوالی خان، محمد حسنی اور دیگر عملے کے ہمراہ دورہ کیا، جبکہ شہریوں کی کثیر تعداد نے سستی اشیاء خریدنے کے لیے بڑی تعداد میں سستے بازار کا رخ کیا اور خوب خریداری کی، اور ضلع انتظامیہ کے اس اقدام کو خوب سراہتے ہوئے مطالبہ کیا کہ اس قسم کے سستے بازاروں کا انعقاد ہر ہفتے کر کے عوام کو ریلیف دیا جائے۔ الحمرا آرٹ میوزیم فنون لطیفہ کی ترویج و ترقی کا ضامن۔ میوزیم میں 118 عالمی شہرائے افاق آرٹسٹوں کے 300 فن پارے موجود ہیں، جن سے ہزار سالہ تہذیب و تمدن ثقافت جھلکتی ہے۔ یہ میوزیم آرٹ سے محبت کرنے والوں کے لیے مرکز کی حیثیت رکھتا ہے۔ عالمی شہرائے افاق آرٹسٹوں عبدالرحمان چغتائی، استاد اللہ بخش، صادقین، شاکر علی، صفدر، حنیف رامی، شمزہ احمد پروین، کولن ٹیوڈ اور اسلم کمال کے فن پارے میوزیم کی زینت ہیں۔ جمعی انجینئر میری کترینا، کامل خان، ممتاز، انامولیکا احمد، سعید اختر، زبید آغا، خالد اقبال جیسے مستند مصور کا کام بھی اس میوزیم کا اثاثہ ہے۔ فنون لطیفہ سے محبت رکھنے والوں کے پیش نظر الحمرا آرٹ میوزیم کا ورچوئل ٹور الحمرا کی ویب سائٹ پر موجود ہے۔ تھانہ سٹی سرائے عالمگیر میں حوالات میں بند ملزم محمد بوٹا ولد جان محمد گوم جٹ سکنا جندال، جو کہ مقدمہ نمبر 257 مورخہ 12/9/2020 بجرم A381 ٹیپے میں ریمانڈ پر تھا۔ آج صبح حوالات کے بیت الخلاء میں گیا، جو کافی دیر بیت الخلاء سے نہ نکلا، جس پر ڈیوٹی پر مامور پولیس اہلکاروں نے حوالات میں جا کر چیک کیا تو مذکورہ کی لاش روشن دان کے ساتھ لڑک رہی تھی، جس نے اپنی شلوار کا اوزار بند گلے میں ڈال کر بیت الخلاء کے روشن دان کے ساتھ لٹک کر خودکشی کر لی تھی۔ وقوع کی اطلاع پر فوری نوٹس لیتے ہوئے ڈی پی او گجرات نے تفتیشی افسر نائٹ محرر اور حوالات ڈیوٹی پر مامور اہلکاروں کو معطل کر دیا، جبکہ ایس پی انویسٹیگیشن کی سربراہی میں تحقیقاتی ٹیم تشکیل دے کر انہیں واقعے کی مکمل انکوائری کر کے 24 گھنٹے کے اندر رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دی۔ راجہ جنگ میں چوری، ڈکیتی اور منشیات فروشی عروج پر ہے۔ گزشتہ رات راجہ جنگ ذکی برادرز پیٹرول پمپ کا مینیجر محمد سلیم سے 3 مسلح ڈکیت گن پوائنٹ پر راؤ خانوال نہر کے قریب رات 7:30 بجے 11,11,330 روپے لے کر فرار ہو گئے، جبکہ تھانہ راجہ جنگ میں درخواست دینے کے لیے آنے والے سائلین کے لیے تھانے کا مین گیٹ بند کر کے عوام کو ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے۔ سہیل مرزا فوکل پرسن ٹائیگر فورس لاہور سٹی کا لاک ڈاؤن کو مد نظر رکھتے ہوئے یوٹیلیٹی سٹورز کا وزٹ، چینی، آٹا اور دالیں، گھی کی دستیابی اور انتظامات کا جائزہ۔ لاہور کے تمام یوٹیلیٹی سٹورز کی طرح انفینٹری روڈ یوٹیلیٹی سٹور لاہور کینٹ میں بھی ہر چیز ڈی سی ریٹ پر موجود، انتظامیہ کے انتظامات کو سراہا۔ سماجی کارکن عدیل شہزاد اور چودھری عبدالماجد نے بھی ان کے پیغام کو سراہا۔ ڈی پی او بہاولپور کی خصوصی ہدایت پر تھانہ اوچھ شریف کے ایس ایچ او شیخ وسیم اسلم کی زیر نگرانی اے ایس آئی سجاد حسین لغاری اور اے ایس آئی چودھری سلیم اختر کی بین الاقوامی ڈکیت گینگ کے 2 مفرور اشتہاری ملزمان اللہ دتا اور غلام عباس کو گرفتار کر کے ان سے 2.5 لاکھ روپے نقدی، اسلحہ، موٹر سائیکل برآمد۔ ایس ایچ او نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ملزمان سے تفتیش کی جا رہی ہے، وارداتوں کے انکشاف کی توقع کی جا رہی ہے اور اس گینگ کے دیگر لوگوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ جرائم پیشہ افراد کی
کسی رعایت کے مستحق نہیں. میں اپنی پولیس ٹیم کے ہمراہ ان کے خلاف ہر حد تک جاؤں گا. پنجاب پیرا میڈیکل ایسوسی ایشن پنجاب انسٹیٹیوٹ مینٹل ہیلتھ لاہور کے زیر اہتمام محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام کیا گیا. محفل کا آغاز اللہ تعالیٰ کے پاک کلام سے ہوا. تلاوت کلام پاک حافظ محمد سجاد صاحب، نعت رسول مقبول جناب محمد ارشد بٹ صاحب، بیان شان مصطفیٰ جناب محمد تنویر بٹی صاحب نے آقا دو جہاں کی بارگاہ میں عقیدت کے لیے پھول نچھاور کیے اور محفل میلاد میں حافظ محمد سجاد صاحب، محمد شیر افغان صاحب، محمد اشرف چند صاحب، خالد امان نول صاحب، محمد ریاض صاحب، باجی نازیہ اختر صاحبہ، تنویر بھٹی صاحب، محمد ارشد بٹ صاحب، رانا تنویر صاحب، تنویر بٹ صاحب، لیاقت مغل، اشرف مسیح صاحب، رفیق سہوترا صاحب، بابر گل صاحب، شاہد یونس صاحب، عاطف بٹی صاحب، ذوالفقار جگہ، عثمان گجر صاحب اور پیرا میڈیکل سٹاف کے دوستوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. محفل کے اختتام پر غلامان رسول کی طرف سے لنگر تقسیم کیا گیا. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز.